خداوند کے جلالی نام میں تہمینہ رانا آپ سب کو سلام پیش کرتی ہے. آج کے ٹاک شو میں ہم موجود ہیں نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کی طرف سے, اور ہمارے ساتھ آپ جانتے ہیں کہ مہمان ہیں اسلم پرویز ہوترا صاحب, جن کو کل جو ہے جیل سے رہائی ملی ہے. ثانیہ یوحنا باد کے سلسلہ میں آئے تھے اور رب تعالیٰ نے انہیں رہائی دی ہے, اور آج وہ ہمارے ساتھ ہیں. پہلے تو ہم انہیں مبارکباد پیش کرتے ہیں. اس کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہیں نواز سلامت صاحب, اور سیاسی اور سماجی دونوں حوالوں سے پہچانے جاتے ہیں. اور تیسرے ہمارے ساتھ موجود ہیں سرور بھٹی صاحب. بھٹی صاحب آپ کو بھی اور نواز سلامت صاحب اور اسلم پرویز سہوترا صاحب, آپ تمام لوگوں کو کرسچن نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کی جانب سے, اور سیمسن جاوید صاحب اور جاوید بھٹی اور تہمینہ رانا اور ہمارے انجینئر شکیل لیوٹ کی طرف سے بہت بہت مبارکباد. خیر مبارک, خیر کا خدا آپ سب کو بڑی برکت دے. بہت شکریہ. تو ہم پروگرام کا آغاز کرتے ہیں اور آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ رہائی کیسا لگ رہا ہے, آزادی, آزاد فضا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ آزادی جیل سے ہو یا انسان کے گناہوں سے انہیں آزادی مل جائے یا کسی بیماری سے مخلصی ملے, وہ انسان بڑا بھلا محسوس کرتا ہے. میں بھی آج کے دن اپنے بہن بھائیوں میں بالخصوص آپ سے گفتگو کر کے تمام سننے والوں سے کہ جو مجھے سن رہے ہیں, یہ بڑی میرے لیے خوشی کی بات ہے کہ 5 سال بعد خدا نے میری زبان پر جو لگا ہوا تالا تھا اسے کھول دیا. نواز سلامت صاحب یہ بتائیے کہ ان کا تالا تو کھل گیا, اب یہ بتائیے کہ آپ کے پاس کیا ایسی مبارکباد کی وہ دعا ہے کہ جو آپ چاہیں کہ ان کی آزادی ہمیشہ جو ہے وہ اسی طرح سے قائم دائم آباد رہے, اور خوشی کی اس گھڑی پہ آپ انہیں کس طرح سے مبارکباد دینا چاہیں گے؟ تھینک یو ویری مچ امینہ پا جی. میری ایکچولی آج سہوترا صاحب سے ٹیلی فون پہ بھی بات چیت ہوئی تھی, لیکن خوشی اتنی ہے مجھے لگ ہی نہیں رہا کہ میں مبارکباد دے چکا ہوں. تو سر ونس اگین آپ کو بہت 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 مبارک ہو, اور ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے کہ آپ واپس اپنی فیملی میں آئے ہیں, اور ہماری دعا یہ ہے کہ آپ پہلے اپنی کمیونٹی کے لیے کسی بھی آواز اٹھاتے تھے اور ان کے حق کے لیے آپ آواز اٹھاتے تھے. ہماری دعا ہے کہ آپ اس سے بلکہ اب دگنا اور تیگنا بلکہ اس سے بھی زیادہ خدا آپ کو جو ہے استعمال کرے اپنی کمیونٹی کے لیے. اور ہم اس کے ساتھ ساتھ مبارکباد کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ یقین بھی دلانا چاہتا ہوں کہ ہم ہمیشہ جو ہے خدا نے چاہا تو ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, اور جہاں آپ کو ہمیں ضرورت ہوگی ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ چلیں گے. تھینک یو ویری مچ جی. نواز بھائی شکریہ صاحب, آپ نے پوسٹ لگائی, لوگوں نے سنا, لوگوں نے دیکھا, خوشی منائی, آپ کی خوشی دیدنی. آپ کہیے کیا کہتے ہیں اس مبارکباد کے موقع پہ. پروگرام کے آغاز میں نے پہلے بھی ایک دو کوسچن کیے تھے اور مبارک بھی دے چکے, اور دوبارہ میں سہوترا صاحب سے یہ سوال ہی کرنا چاہتا ہوں. جیسے پہلے میں نے سوال کیا تھا کہ آپ تو بے شک پہلے بھی کام کرتے تھے اور اب بھی کرنے کا جذبہ آپ میں بڑھ گیا, آپ نے خود بتایا, لیکن میں خاص طور پہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے یوحنا باد کے مسیحی جو اس دھماکے کے بعد کیا کہنا چاہیے جذباتی ہو گئے, اپنے دوستوں کی, عزیزوں کی ڈیڈ باڈیز دیکھ کر یا ان کے کٹے پھٹے جسم دیکھ کر, اور انہوں نے احتجاج کیا, اور احتجاج کا رزلٹ یہ نکلا کہ 5 سال قید برداشت کرنا پڑا. کیا آپ انہیں دوبارہ اس مقام پر لے کے آ سکتے ہیں؟ وہ اتنے ڈسہارٹڈ ہیں, اتنے ڈسہارٹڈ ہیں, بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ میری بھی تقریباً بات ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں جی ہمارے پیچھے کو کھڑا ہی نہیں ہوا. اور اس کے علاوہ میں آپ کو یقین کے ساتھ یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ جب یہ شروع میں یہ واقعہ ہوا اور آپ لوگ قید میں گئے, پولیس نے چھاپے مارنا شروع کیے, تو میری بات ہوئی چند سیاسی بندوں سے, تو انہوں نے کہا جی ہونی تو سہوترا صاحب دار تلے آئے. تو میں ایکچولی پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ کیا یہ سیاسی لیول دشمنیوں میں بدل جاتی؟ دیکھیں جی بھٹی صاحب, بہت خوبصورت بات آپ نے کی. میں ان کے لیے دعا گو ہوں جو اس طرح سے سوچ رہے تھے کہ میں جو ہے وہ کسی کی داڑ کے نیچے آ گیا ہوں. بیسیکلی میں بتاتا چلا جاؤں کہ یوحنا باد کا ثانیہ جو ہے, یعنی کوسوں میلوں دور اس واقعہ سے میرا کوئی تعلق نہیں. بالکل میرا تعلق اس بات سے ضرور ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر مسلمان بھائی کو اپنے ووٹ کے ذریعے اپنے نمائندے
مقرر کرنے کا، اس کا انتخاب کرنے کا حق حاصل ہے، تو پھر وہ مسیحی یا ہندو یا کسی دوسرے فرد کے لیے کیوں نہیں ہے؟ اور میں اسے ایسے کہتا ہوں کہ جیسے کسی شخص سے اس کی میراث کا حصہ چھین کر جس کا اختیار اسے دینے کا اختیار صرف اس کے پاس ہے، اس کی زندگی میں اس سے کوئی لے نہیں سکتا، اگر کوئی جبر کے ذریعہ سے اسے چھین کر کسی ایسے بندے کو دے دے جو یعنی اپنی پسند اور ناپسند کے ذریعہ سے اس کی بندر بانٹ کرنی شروع کر دے۔ اب پاکستان میں جو اقلیتوں کے پاس سلیکشن کے ذریعے نمائندگی ہے وہ بالکل بندر بانٹ ہے اور اس میں کوئی صداقت نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ 5 سال میں اندر رہا ہوں، وہ 40 لوگ اندر رہے ہیں، 2 میرے بھائی وہاں پر شہید ہوئے ہیں، وہ انصاف اور رہائی کے منتظر ہی خالق حقیقی کے پاس جا ملے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ مجھے صرف اسی بات کی سزا دی گئی کہ میں نے پاکستان میں سلیکشن نہیں الیکشن کا نعرہ جو ہے اسے جو ہے وہ لوگوں تک پہنچایا اور لوگوں کو اس پر کھڑا کیا۔ اور جن لوگوں، دیکھیں جی میں ایک بتا دوں آپ کو بات، شادی پورا میری رہس جو ہے وہ دروگا والا ہے، تو شالامار باغ کے قریب ہے، وہاں ایک یو سی ہے، شادی پورا یو سی، اس کے ایک ناظم نے میرے ساتھ ایک دن بات کی کہ سودرا صاحب میں نے وہ نہ کرنا ہے، مجھے نا میرے پینل میں ایک نمائندہ اقلیت کا چاہیے۔ میں نے کہا بھائی میری پارٹی جو ہے وہ تو کسی دوسرے کے ساتھ کو سپورٹ کر رہی ہے اور وہ ہمیں کر رہے ہیں، تو ہم تو ایسا نہیں کر سکتے۔ پھر وہ اس نے کہا اچھا اچھا چلو کوئی ایسا دے دیں۔ بعد میں مجھے 2-3-4 دن بعد پتا لگا کہ یعنی شادی مراد شالامار باغ جو بہت میل دور ہے، وہاں کی یو سی میں ایک ایسے لڑکے کی تصویر لگی ہوئی بطور امیدوار جنرل کاؤنسلر جو یوہنا باد میں بڑی دیر سے رہشی ہے، اور کوئی اسے شادی پورا میں جانتا نہیں، جو عورت یعنی اس کے گھر کام کرتی تھی یعنی وہ ناظم کے، آپ کا ناظم کے، اس نے اپنی اس بزرگا سے کہا کہ تیرے بیٹے جو ہیں وہ فلاں بیٹا قدر ہے، اس نے جی وہ تو بڑی دیر ہوگی یوہنا باد چلا گیا، اچھا ایسا اس کی تصویر ایک چاہیے۔ اب وہ تصویر لے کر اس نے اسے اپنا امیدوار بنا لیا، اس کے کاغذات جمع کروا دیے، 500,000 روپیہ وہاں جمع ہوتا۔ اب وہ اگر خدا نہ خواستہ اگر وہ ممبر بن جائے تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ ممبر بننے کے بعد اقلیت کی کیا نمائندگی کرے گا اور اقلیت کو اس نمائندے سے کیا توقع رکھنی چاہیے؟ یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ آپ نے ان کی بات سنی، انہوں نے کہا کہ یہاں پہ ایک وہ پہلو دیکھنے میں آیا جس سے لگا کہ یہ معاملہ کچھ اور تھا اور کچھ اور بن گیا۔ تو آپ چونکہ باہر رہے، آپ نے یہ سارے حالات و واقعات کو دیکھا، کیا آپ بھی اتفاق کرتے ہیں اس بات کو کہ یہ معاملہ ایسے نہیں تھا جس کو یہ رنگ دے دیا گیا؟ سودرا صاحب کی بات ہے، آپ اسے کس طرح سے، کس نظریے کے تحت دیکھتے ہیں؟ تھینک یو ویری مچ نیلبدی۔ ایکچولی جو ہے ہم اس ایشو کو جو ہے اسی وقت سے 2014 سے جو ہم فالو کر رہے ہیں، اور میرا اس وقت سوہیل جانسن صاحب سے بھی رابطہ تھا، لیکن جو خبریں آئی تھی وہ ایکچولی میں آج سوترا صاحب کی بات چیت سننے کے بعد میں تو تھوڑا سا مجھے شاک لگا ہے، کیونکہ باتیں جو ہے وہ ہمیں کچھ اور خبریں پتہ چلی تھی کہ سوترا صاحب اس موقع پر وہاں موجود تھے۔ اگر موجود بھی تھے تو میں اس سے بلکہ یہ کہتا ہوں ہمیں فخر ہوتا ہے ہمیں کہ اگر وہاں پہ موجود بھی تھے اور اپنی کمیونٹی کے ساتھ کھڑے تھے تو یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے۔ لیکن یہ مجھے آج بڑی شاکنگ بات سوترا صاحب نے آج بتائی ہے کہ ان کا بالکل جو ہے لنک ہی نہیں ہے اس سانحہ یوہنا باد سے، اور ان کو بلکہ صرف اپنی کمیونٹی کے جو مسائل ہیں ان پر، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی آواز ہے لاہور میں، پاکستان میں ہمیشہ سے بہت بار انہوں نے پروٹیسٹ کیے ہیں یہ الیکشن سسٹم کے خلاف، تو مجھے یہ بلکہ بڑے ایک شاک لگا ہے کہ ان کو یعنی کہ اپنی کمیونٹی کی آواز بننے کی سزا دی گئی ہے۔ تو یہ تو میرے لیے ایک بلکہ بہت نئی بات ہے جو ہے، اور مجھے بلکہ بہت افسوس ہوا ہے سن کے۔ لیکن سوترا صاحب آپ کو پتا ہے خداوند جو ہے خدا نے آپ کو سمجھ لے
آپ نے بہت کچھ کھویا ہوگا پچھلے 5 سالوں میں, لیکن خدا نے آپ کو بہت کچھ دیا بھی ہے اور دے گا بھی. اور ہمیں امید ہے اسی طرح جیسے میں نے پہلے کہا کہ جیسے آپ نے کہا کہ آپ اس الیکشن سسٹم کے خلاف ہیں, اور ہماری پارٹی کا بھی یہی ہمارے مینیفیسٹو میں ہے, ہم بھی اس سسٹم کے خلاف ہیں. ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہم اس جو ہے اپنے ووٹ کے ذریعے ہم اپنے نمائندوں کو چنیں. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں ونس اگین, ہمارے کو چیئرمین صاحب بھی یہاں بیٹھے ہیں, سرور بٹی صاحب, کہ آپ نیکسٹ ٹائم جب بھی کسی قسم بھی کوئی آپ پروٹیسٹ یا آپ کوئی ایکٹیویٹی کریں گے, ہم آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے. ٹھیک ہو گیا جناب, یہ تو تھے نواز سلامت صاحب. آپ چلتے ہیں سرور بھٹی صاحب کی طرف سے. سرور بھٹی صاحب, آپ نے سنا کہ نواز سلامت نے بھی یہ بات کہی کہ ہم اس سسٹم میں جو ہے وہ اس کو مس فٹ قرار دیتے ہیں, کہ اس میں ہم بحیثیت شہری جو ہیں وہ آزاد پاکستانی شہری, اس میں ہم لوگ اپنے آپ کو کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس سسٹم میں تبدیلی جو ہے وہ کس طرح سے لائی جا سکتی ہے کہ شہریوں کو ان کے برابری کی سطح پہ حقوق بھی ملے اور کسی کے ڈسکریمنیشن بھی نہ ہو, اور نہ ہی ثانیہ یوحنا آباد جیسے واقعات جو ہیں دوبارہ سے رونما ہوں. میں اس پہ یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ ایسے واقعات نہ ہونا یا ہونا, یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے ہمارے پاکستان میں کہ چند مذہبی جنونی, میں تو کہہ سکتا ہوں, جو ایسے واقعات ہونے دیتے ہیں یا کرتے ہیں. اور اگر دیکھا جائے تو ایسے مذہبی جنونی نہ تو پاکستان کا آئین مانتے ہیں, نہ پاکستان کی سالمیت کو ان کو کچھ پرواہ ہے, نہ پاکستان کے لیے وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں. ان کا ایک اپنا ہی انداز ہے, اپنا ہی طریقہ ہے, اپنا ہی ان کا مائنڈ سیٹ ہے. اور اس مائنڈ سیٹ کو جب تک ختم نہیں کیا جائے گا تو پاکستان میں ایسے واقعات رونما ہونا نہ تو بند ہوں گے اور نہ ہو سکتے ہیں. ہماری پاک فوج نے اس پہ بہت زیادہ کام کیا اس مائنڈ سیٹ کے لیے, ان کو ان کی کمر توڑ دی, انہیں کم از کم اپنی بلوں میں گھسنے پہ مجبور کر دیا. اور خداوند کا شکر ہے کہ اب پاکستان میں ایسے حالات نہیں ہیں جو 2015 میں تھے, جس وقت یہ حادثہ یوحنا آباد میں ہوا. تو آپ نے بات کی کہ الیکشن نہیں سلیکشن, یہ تو ہماری پارٹی آل پاکستان کرسچن لیگ کا موٹو ہے, اور ہمارے قائد جناب پروفیسر صاحب نے تو 70 سے پہلے کی یہ بات کرتے ہمیں کسی قسم کا بھی ہمارے پاس حق نہیں تھا. پہلے آزاد الیکشن تھے, کمبائنڈ مخلوط الیکشن, اور مخلوط الیکشن آپ جانتے ہیں یہ کوئی انگلینڈ تو ہے نہیں ہے کہ یہاں پہ صادق لندن کے میئر بن جائیں یا ان کے وزیر داخلہ مسلم ہوں, وہاں پہ ووٹ لینا بہت مشکل ہے. اچھا سوتر صاحب, جب یہ ثانیہ ہوا اور آپ کو گرفتار کیا گیا, اس وقت کرسچن کمیونٹی اور باقی تمام لوگ جنہیں ایک ایک کر کے گرفتار کیا گیا, تو اس وقت کیا صورتحال تھی, آپ لوگ فیلنگز کیا تھی کہ یہ سب کچھ اچانک کیسے کیسے ہو گیا؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو بہت بڑی زیادتی ہوئی مسیح قوم سے ثانیہ یوحنا آباد کے حوالے سے, ایک تو بلاسٹ جب ہوئے اس وقت بہت قیمتی جانیں جو ہیں وہاں پر ضائع ہوئی, نہ صرف مسیحوں کی وہاں مسلمان بھی شہید ہوئے, جن میں ہمارے سیکورٹی کے لوگ تھے وہ بھی موجود تھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ میرا ایک بڑا کلیئر کٹ سوال تھا اس وقت انتظامیہ سے اور گورنمنٹ سے کہ یہ جو شخص ہیں انہیں گرفتار کرنے کے بعد جب گاڑی میں ڈال لیا گیا تو یہ زندہ تھے, تو پھر ان زندہ لوگوں کو آپ نے مارنے والوں کی طرف لے کر کیوں گئے؟ یعنی جس جگہ پر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آگے 1500 لوگ جمع ہیں اور وہ احتجاج کر رہے ہیں, ان کا غصہ ہے ان کے اندر, اور یہ بات مسیحوں کی نہیں پاکستانی قوم کی ہے کہ جب بھی کوئی ایسا ثانیہ ہوتا ہے لوگ جلوس نکالتے ہیں, پھر راہگیر جو ہیں انہیں کئی بار ڈنڈے بھی لگا دیتے ہیں, اور یہ ایسے ہی چلتا رہتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اس ایس ایچ او کا اس سے گاڑی میں ڈال کر اس ہجوم کی طرف لے جانا, یہ اس کی غلطی تھی یا اس کا منصوبہ تھا, میں اس پہ بحث نہیں کرنا چاہتا. لیکن اگر وہ ادھر نہ لے جاتا, وہ پچھلی طرف کو لے جاتا, ایس ایچ او نشتر جو ہے وہ اپنی علاقے کی تمام آبادیوں کی میجر روڈز جو ہیں ان کے بارے میں بڑی آگاہی رکھتا ہے, اور اگر اس کے پاس آگاہی ہے تو پھر وہ ان کو وہاں کیوں لے کر گیا ان مصوموں کو جہاں پر
یہ خدشہ تھا کہ لوگ چین کار انہیں مار دیں گے. یہ سوال جو ہے یہ جب بار بار ٹی وی پہ آیا, لوگوں نے اس پہ ڈسکس کی, مجھ سے کوسچن ہوئے, میڈیا نے مجھے سٹینڈ رکھا اس پہ, تو وہ یہ گورنمنٹ کے لیے بڑا دھچکا تھا. دوسری طرف مسیحیوں کی لاشیں, ان کے گوشت کے ٹکڑے جو تھے, وہ لوگ جو ہیں دیکھ دیکھ کر پڑے. اب اس کے بعد جب انہوں نے مسیحا ملت پارٹی کو دیکھا کہ یہ تو بار بار پروٹیسٹ کر رہی ہے کہ اس کے متعلق جوڈیشل انکوائری کروائی جائے اور اس کے لیے ہائی کورٹ کا جج جو ہے کوئی اسے مقرر کیا جائے, اور یہ اور دلیل جو ہے میں یعنی زور پکڑتی جا رہی تھی. مسیحا ملت پارٹی ایک انچ اس سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں تھی. اور میں آپ کو بتا دوں کہ جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں وہ مسیحا ملت پارٹی تو دوسری جگہ, وہ میرے متعلق یہ جانتے ہی نہیں تھے کہ یہ بھائی کون ہے, اور نہ یعنی سارے وہاں سے وہ جو لوگ وہاں کہیں تاش کھیلتے پکڑے گئے, کوئی سوٹا لگا رہے تھے لڑکے, بس ان کو پتا تھا پولیس والوں کو, انہوں کو بلا کر گھروں سے بچاروں کو, اس میں کچھ ایسے دکانداروں کو شامل کر لیا جن سے بدلہ لینا تھا. اب میں کہتا ہوں کہ اگر وہ ملزم تھے تو پھر ان کی پہلے شناخت پریڈ کیوں کی گئی, ان کی فرانزک لائف جو ہے اس کا رزلٹ پہلے کیوں نہیں حاصل کیا گیا؟ بالکل بجا فرمایا اسلم سوترا صاحب, یہ سوالات جو ہیں ان دنوں میں جب یہ سانحہ ہوا ان دنوں میں ہم نے یہ سوال بالکل اٹھائے تھے, اور ہم آپ کے لیے وقتاً فوقتاً کالمز لکھتے رہے جس میں سیمسن جاوید صاحب بھی شامل ہوں, اور بہت سارے ہماری جرنلسٹ کمیونٹی ہے جنہوں نے وہ آپ کے لیے اس حوالے سے جو ہے آواز اٹھائی تھی. ابھی ہم چلتے ہیں سرور بھٹی صاحب کی طرف. سرور بھٹی صاحب, سوشل میڈیا نے کیا کردار ادا کیا اور جو ہماری سیاسی پارٹیاں تھیں ان کا کیا رول رہا ثانیہ یوحنا باغ کے قیدیوں کی آزادی اور رہائی کے لیے؟ میں یہ بات یہ ہے کہ ہم نے سوشل میڈیا پہ کیا کیا, یہ مسیحی قوم نے سوشل میڈیا پہ کیا کیا, یہ ہمارے پاکستانیوں نے سوشل میڈیا پہ یوحنا باغ کے اسیران کی رہائی کے لیے کیا کیا, تو یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں, سب جانتے ہیں کہ کس نے کیا کیا. اور اسپیشل طور پہ میں یہاں پہ یورپ میں ہوں, اٹلی میں ہوں, تو میں یورپ کی بات کروں گا کہ یورپ میں تقریباً ہر ملک سے, چاہے وہ انگلینڈ ہو, ہالینڈ ہو, اسپین ہو, جرمن ہو, فرانس ہو, اور یہاں ہمارا یہاں پہ اٹلی ہو, ہر ملک میں سیاح نے یوحنا باغ کے لیے پروٹیسٹ ہوئے, گورنمنٹ کو بتایا گیا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. ایک تو دو بلاسٹ ہوئے, ایک تو ہمارے ہی عزیز شہید ہوئے, ہمارے ہی عزیز زخمی ہوئے, ہمارے ہی عزیزوں کے لیے پھر یہ نئی مصیبت کھڑی کر دی, اور اس کے پیچھے میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی سازش تھی. اور یہ سازش کیا تھی, یہ تو خیر ہم اگر اس میں گورنمنٹ انوالو کریں یا اپنے سیاسی لیڈر انوالو کریں تو اس سے بھی بڑھ کر تھی, میں تو یہ سمجھتا ہوں. تو باقی یہ بات ہے کہ ہم نے یورپ میں سوشل میڈیا کی آپ نے بات کی, تو یورپ میں میرے نہیں خیال میں کہ ہم نے کوئی ایسا موقع ہاتھ سے جانے دیا ہو, چاہے ہم یورپین یونین بیلجیم برسل میں گئے, وہاں پہ جا کے ہم نے احتجاج کیا اور ان اسیرانوں کے لیے ایک تو دعا کی اور اس کے علاوہ پروٹیسٹ کیا, اور پھر جو یورپین یونین میں پٹیشن جمع کروائیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان پر کوئی پریشر ڈالا جائے کہ ان بے گناہوں کو آزاد کیا جائے. اس کے بعد ہم نے فرانس میں بھی جا کر یورپین یونین کے دفتر کے سامنے پروٹیسٹ کیا. ایون تقریباً ہر شہر میں, ہر ملک کے لوگوں نے, جیسے ہم کہہ سکتے ہیں ہالینڈ سے واسٹن گل صاحب, گلباز صاحب اور بہت سے لوگ, پادری مجھے اب نام نہیں سب کے یاد, اور اسی طرح سے ہر ملک میں تقریباً یہ پروٹیسٹ ہوئے. اور سوشل میڈیا کا تو یہ جو ہم اپنا کردار ادا کر سکتے تھے ان کے لیے کیا. اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا موقع جانے دیا ہو میں نے پوسٹ لگا کے ان کے لیے پروٹیسٹ نہ کیا ہو, ایسے ہی بہت سارے لوگوں نے اپنا اپنا کردار ادا کیا. بے حد شکریہ سرور بھٹی صاحب, آپ ہمارے سوال کا جواب دے رہے تھے. اب ہم چلتے ہیں نواز سلامت صاحب کی طرف. نواز سلامت, آپ یہ بات بتائیے, بلکہ آپ تینوں حضرات سن رہے ہیں چونکہ آپ تو اسیران میں شامل تھے اس لیے آپ کو تو اس چیز کا اندازہ نہیں ہے. سلامت صاحب, آپ نے دیکھا ہوگا کہ ثانیہ یوحنا باغ کے بعد
ایک بڑی برسی کی ان کی تقریب کروائی گئی اور یوہان آباد میں ایک اسکول کے اندر یہ تقریب کروائی گئی, جس میں اس وقت کے منسٹر جو تھے کامران مائیکل بھی موجود تھے, شہزاد منشی بھی موجود تھے, طاہر خلیل سندھو اور بشپ ازرایا اور باقی تمام اس طرح کے نامور نامی گرامی ہستیاں موجود تھیں. اس بیچ میں میں بھی اسٹیج پہ موجود تھی بطور گیسٹ, لیکن میں نے دیکھا کہ مجمع کے اندر وہ جو اسیران تھے ان کے بزرگ والدین نے اس وقت کے منسٹر صاحب سے سوال کیا کہ آپ نے تو کہا تھا کہ ہمارے جو بچے بے گناہ ہیں ان کے لیے آپ لڑیں گے اور آپ ان کی رہائی کے لیے کچھ کریں گے, تو آپ نے ابھی تک کیوں نہیں کیا؟ سوال جو تھا وہ سننے کے بعد انتظامیہ نے, جو اس پروگرام کی جو انتظامیہ تھی انہوں نے اور باقی منسٹر صاحب کے جو وہاں پہ اس وقت جو لوگ موجود تھے انہوں نے ان بزرگوں کو بڑی بری طرح سے مجروح ان کے احساسات کو کر کے بٹھا دیا. میں یہ ساری صورتحال دیکھ رہی تھی, آپ نے بھی اس ساری صورتحال کو دیکھا, کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو پریویس گورنمنٹ تھی اس نے اسیران کی رہائی کے لیے کوئی پازیٹیو کام کیا ہو یا اس یہ کوئی ایسا کارہائے نمایاں اثر انجام دیے ہوں کہ جس کے اثرات جو ہیں وہ ہم دیکھیں کہ اسیران کے اوپر اور ان کے فیملیز کے اوپر جو ہیں وہ آپ کو نظر آتے ہیں؟ تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے میں جو بٹی صاحب کی بات تھی میں اس کو تھوڑا سا کنٹینیو کروں گا. جیسے بٹی صاحب نے کہا کہ سوترا صاحب کی رہائی کے لیے اور یوہان آباد کے دوسرے جو متاثرین ہیں ان کے لیے بھی یعنی کہ پورے یورپ میں دعائیں بھی کی گئیں, پروٹیسٹ بھی کیے گئے, سوشل میڈیا پہ بھی آواز اٹھائی گئی, پرنٹ میڈیا میں بھی آواز اٹھائی گئی, میری یہاں پہ پاکستانی امبیسڈر سے بھی ملاقات ہوئی, ہم نے یہاں پہ پروٹیسٹ بھی کیا ڈنمارک میں. لیکن جو حقیقت ہے آپ کو پتہ ہے حقیقت یہ ہے کہ ایکچولی ہم دور ہیں, بہت دور ہیں پاکستان سے, اور اس کے لیے جو اصلی جو کام ہے وہاں پہ موجود جو لوگ ہیں آن گراؤنڈ وہی اصلی کام کچھ کر سکتے تھے. اور میں مشکور ہوں, میں اب اس چیز میں نہیں جاؤں گا کہ وہ مجرم تھے یا نہیں. جیسے سہوترا صاحب نے بھی پہلے کہا کہ ہم مشکور ہیں ان کے انہوں نے صلح کی اور آج ہمارے بہت بڑے لیڈر اور ہمارے 40 جو بھائی ہیں وہ آزادی حاصل کر کے اپنے گھروں میں آئے ہیں, تو میں اس بحث میں نہیں جاؤں گا کہ وہ لوگ مجرم تھے. لیکن جو پچھلی گورنمنٹ تھی, میں ایکچولی ان کی جو ایفرٹس ہیں نون لیگ کی جو گورنمنٹ تھی, آئی تھنک میرے خیال سے جو ہے کہ میں ان سب کی میں نے کافی آبزرویشن کیا, میرے خیال سے وہ سنسیئر ہی نہیں تھے. پہلی چیز میں تو ان کو جو جن لوگوں کے اپنے نام لیے ہیں میں ان کو اپنے نمائندے نہیں مانتا, ٹھیک ہے, وہ ہم ووٹ سے نہیں آئے, ہماری ووٹ سے وہ نون لیگ کے نمائندے تھے, اور میرے خیال سے وہ سنسیئر بالکل یوہان آباد کے لوگوں سے وہ سنسیئر نہیں تھے, اور اس مسئلے کو حل کروانے کے لیے بھی جو ہے وہ نون لیگ کی جو لیڈرشپ تھی اس وقت کی وہ سنسیئر نہیں تھے. تو میرے خیال سے انہوں نے جو ہے اس مسئلے کو مے بھی سیاسی طور پر کسی نہ کسی طریقے سے کیش ضرور کیا ہو, لیکن حل کروانے میں ان کی جو کاوشیں تھیں وہ بالکل ناکافی تھی. اور میری تو جو ہے ایک سوچ یہ بھی تھی کہ آپ کو پتا کیونکہ نون لیگ کا ایک اس وقت کی گورنمنٹ ان کی طرف سے بھی ایک سازش تھی کہ ایک پریشر تھا کہ یہ یوہان آباد کے لوگوں کو کچھ گرفتار کیا جائے اس واقعے کی وجہ سے, کہ ان پہ ایسا پریشر بلڈ اپ کیا جائے کہ تاکہ فیوچر میں کوئی اگر خدا نہ کرے کچھ اس قسم کا واقعہ نہ ہو, کہ کوئی مسیحی جو ہے اس طرح اکٹھے ہو کے اس قسم کی اتنی جرت نہ کر سکے کہ کسی یعنی کہ جو ہو گیا چلے غلطی ہوئی اچھا ہوا برا ہوا, کہ ان کا ایک مقصد ہے کہ ہم ان کو ایک سبق دیں کہ کوئی اس قسم کی دوبارہ جرت نہ کرے. میری سوچ یہاں تک جاتی تھی کہ یہ ایک سازش کے تحت سب کچھ کیا گیا. اور نون لیگ کی جو لیڈرشپ ہے آپ کو پتہ ہے ان کی تو میرے خیال سے ان کی اپنے محلے میں لوگ نہیں بات سنتے, ان کی لیڈرشپ تھے ان کو تو لوگ ان کے نام نہیں جانتے کچھ لوگوں کی جو ایم این اے ایم پی ایس ہیں, تو ان کی کیا سنوائی باقی المیاں ہیں اور ایک بہت بڑا سماجی اور سیاسی المیاں ہیں. سہوترا صاحب آپ کی طرف آتی ہوں, آپ سے زیادہ کون جانتا ہے کہ کیا تکالیف آپ نے برداشت کی, اور آپ کے ساتھ اور بھی بہت سارے لوگ تھے, اسپیشلی جب میں ملنے کے لیے پہلی دفعہ ہم نے پلان کیا اور ہم یوہان آباد کے جو متاثرین ہیں ان کی طرف گئے, کیونکہ ہم اس معاملے کو دیکھ رہے تھے, ایک تو آپ لوگ تھے آپ کی رہائی اور آپ کے جو اس وقت کیسز جو تھے وہ بٹ گئے تھے, کچھ فادر صاحبان کی طرف کچھ انہوں نے لے لیے تھے, کچھ آپ کی طرف تھے, اور کچھ اسی طرح سے اور لوگ جو تھے ایک پرائیویٹ این جی او بھی اس میں انوالو تھی. سہوترا صاحب میں پوچھنا یہ چاہتی ہوں کیا وجہ ہے کہ اسی کمیونٹی کے دکھ جو ہیں وہ بیچے جاتے ہیں, وجہ کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے قیمتی سوال جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم یہ جاننے کی کوشش کریں اور اسے سدھارنے کی کوشش کریں کہ یہ دکھ جو ہے اس طرح سے ہمارے ساتھ کیوں ہوتا ہے.
اب دکھ کیوں بیچے جاتے ہیں؟ مطلب دکھ تو ہے وہ بانٹنے کی چیز ہے نا کہ جس میں میں بھی شامل ہوں, نواز سلامت بھی شامل ہوں, سرور بھٹی صاحب بھی شامل ہوں, راحت افزا بھی شامل ہوں, سیمسن جاوید بھی شامل ہیں, لیکن ہم نے دکھ بانٹنے کا جو ہے اسی کمیونٹی کے ساتھ ہم نے یہ سلسلہ کیوں شروع کر دیا اور یہ کب تک چلے گا اس طرح سے؟ آسیہ مسیح کا واقعہ آپ کے سامنے ہے, اسی طرح سے یو سی ایچ کا معاملہ آپ کے سامنے ہے, اسی طرح سے ایڈورڈز کالج کا معاملہ آپ کے سامنے, دکھ کیوں بیچے جاتے ہیں اور وہ بھی اسی کمیونٹی کے دکھ؟ بڑی بڑی فرنچائز بن چکی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی پرایا ان کو بیچے تو میرے خیال میں ہمیں دکھ بڑا کام ہوگا, لیکن جب ہمارے اپنے ہی بیچ رہے ہیں تو پھر تو بڑی تکلیف دہ بات ہے. یہاں پر میں اس کیس کو لیگل طور پر لڑنے کے متعلق ہے تھوڑی سی اپنے بھائیوں کو سننے والوں کو جانکاری دوں گا. مسیحا ملت پارٹی جب مجھے اس میں ڈال دیا گیا اس سانیہ یوہنا آباد میں, تو ملزمان کو میں نہیں جانتا تھا کہ یہ لڑکے کون ہیں. صرف شاید ایک دو آدمی لڑکوں نے کہا جی ہم آپ کو جانتے ہیں, ورنہ میں جیسے وہ وضاحت کر رہا تھا کہ ان کی حالت یہ تھی کہ ان میں سوائے تین چار دکانداروں کے باقی سب وہ لڑکے تھے جو صبح و شام خدا سے بڑے دور رہنے والے تھے. میں اس طرح سے اسے بیان کر دیتا ہوں. اب مسیح ملت پارٹی کا اس مقدمے کو لڑنے کے لیے جو رول ہے, 22 لوگ ہیں جن کی ہم نے جن کے لیے ہم نے بھائی نصیب انجم چودھری جو ہیں ان کے ذمہ تھا کہ یہ ایک بڑی ٹیم تشکیل دی جائے, اور جس میں انہوں نے میاں پرویز حسین جو پنجاب میں 8-10 لوگ فوجداری کے ماسٹر ہیں ان میں سے ایک ہیں, ان کا چناؤ کیا. اب اسی طرح ان کے ساتھ سفرانی صاحب ہیں, ان کا بھی جو وہ 8-10 کی بڑی لسٹ ہے ان میں جو فوجداری کے معاملات تو کی جانکاری رکھتے ہیں ان کا شمار ہے. اب اس میں لڑکے جوید گل, نصیب صاحب اور 12 لوگوں پر مشتمل سی وکیل ہیں, یہ سارے لوگ. اور میں نے دیکھا ہے کہ میں نے جب کیا وہ ہم دو لوگ, لیکن جب ایک بحث ہوئی اور بحث کے بعد 16 لوگ ہو گئے. اب 16 کے بعد 22 دو ان میں سے وہ شہید ہو گئے, کیونکہ اسے التوا کا شکار کیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ صرف اس لیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اذیت اور مصیبت جو ہے وہ جیل میں سہ لیں, کیونکہ جتنے بڑے طریقہ کار سے مسیح ملت پارٹی نے اپنی لیگل ٹیم کے ذریعہ سے اس مقدمے کو لڑا, اور آج اگر صلح ہو چکی ہے اس میں, تو صلح بھی اس وقت ہونے کی امید ہوئی جب میاں پرویز حسین اور اے کے سفرانی کی قیادت میں بننے والی ٹیم جو ہے اس نے جج صاحب کو یہ بتا دیا کہ یہ مقدمہ جو ہے اس کے حقائق یہ بتاتے ہیں کہ یہ بالکل یعنی کھڑے کیے ہوئے جھوٹے گواہ ہیں, اور پھر یہ لائے گئے سارے یہ جو ریکوریاں کی گئی ہیں یہ ساری بالکل بوگس ہیں. تو میں نے جج کو خود یہ کہتے سنا, سرکاری وکیل کے ساتھ گفتگو کرتے, ہم 40 لوگ تھے, تو وہ کہہ رہے تھے میاں صاحب نے ثابت کر دیا کہ آپ اپنا مقدمہ جو ہے خاصا جو ہے اسے ثابت نہیں کر سکے, آپ جھوٹا ثابت ہو گیا آپ کا خاصا. تو اب ان کا نام بٹو صاحب ہے, میں مجھے پتہ نہیں شیئر کرنا چاہیے کیونکہ گورنمنٹ کا وہ ملازم ہے عدلیہ کا, تو یہ جب ان سے سوال کیا گیا تو وہ تو کہے گا نا جی میں ثابت کروں گا میں, لیکن جج کو یہ باور کروا دیا گیا کہ یہ گواہ جھوٹے ہیں, یہ ریکوریاں فیکس ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی جو بھی کہے, میں کہتا ہوں کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں نے خدا کے لوگوں کے لیے کام کرنا ہے تو اسے اپنی آنکھیں کھولنی ہوگی اور پھر اپنے ضمیر کو جگانا ہوگا, کیونکہ اگر ہم صرف یہی چاہیں کہ میرے پاس زیادہ سے زیادہ کیس ہوں, زیادہ سے اب ایک سیاسی پارٹی جو ہے وہ مقدمے لڑنے کے لیے نہیں آتی, اس نے تو عوانوں میں بیٹھ کر پھر گلیوں اور بازاروں میں بڑے بڑے فورم پہ بیٹھ کر لوگوں کے جو مسائل ہیں انہیں ڈسکس کرنا ہوتا ہے, پھر گورنمنٹ کو موجودہ گورنمنٹ جو بھی ہو اسے
منوانا ہوتا ہے کہ یہ حقیقت ہے اور یہ ہونی چاہیے اور یہ حقیقت نہیں ہے اور یہ نہیں ہونی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی کہے کہ میاں شہباز صاحب کی جو گورنمنٹ تھی ان کا اس میں کوئی قصور تھا تو میں نہیں مانتا. میں اس پہ بڑی لمبی ڈبیٹ کرنے کے لیے تیار ہوں. یعنی وہ گورنمنٹ کا نے تو ہمیں جو پھنسایا ہی پھنسایا. ایکچولی نہ پنجاب اسمبلی میں نہ قومی اسمبلی میں یہ سمجھتا کہ کل میں پھر جاؤں گا لوگوں کے پاس تو وہ پوچھیں گے کہ وہ پانچ سال سے اندر ہیں, اب تو ووٹ لینے کے لیے آیا ہے, تو نے ان کے لیے کیا کیا ہے. تو یہ مسئلہ نہ ہوتا تو یہ اگر ہمارے خود سے منتخب کیے ہوئے لوگ جو ہیں وہ عوانوں میں ہوتے تو مجھے پانچ سال اندر نہ گزارنے پڑتے. یہاں میرے بھائیوں کو میرے بیٹوں کو جو ہے وہ پانچ سال نہ گزارنے پڑتے. اور یہ بھی میں بتاتا چلا جاؤں کہ آج جو لوگ کہہ رہے ہیں جی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے ہمیں کوئی ریلیف دے کے باہر نکالا ہے, یہ پچھلے سے بڑا ظلم مسیحوں سے کر رہے ہیں. اب میں کہتا ہوں جی وہ بولے جو ہیں وہ پاگل جو ہیں وہ مجھے بتائیں کہ گورنمنٹ نے کہاں ہمیں چھوڑا ہے. ہمیں تو عدلیہ نے چھوڑا ہے, عدلیہ کے سامنے ہم بے گناہ ثابت ہوئے ہیں. اب جو فیصلہ آیا ہے میں بہت جلد جو ہے اب سب تک پہنچاؤں گا, اس میں لکھا ہے جج نے اناؤنس کیا ہے کہ 780 کا جو معاملہ ہے اس میں استخاصہ جو ہے وہ یہ ثابت نہیں کر سکا کہ یہ ان ملزموں نے کوئی گناہ کیا ہے. اگر وہ گناہ 780 میں ہم نے نہیں کیا تو پھر یہ جو 302 ہے وہ اس میں ہم نے گناہ کیسے کیا. اب رہی بات کیونکہ یہ صلح کی ہوئی ہے, اب صلح یہ جو ہوئی ہے جب سے میں جیل میں گیا ہوں بہت بڑی مخالفت کے باوجود میں نے صلح کا علم جو ہے اسے اٹھائے رکھا. بار بار مدعی مقدمہ جو ہے اس سے گفتگو کی, اسے درخواست کی, اور میرے سامنے یہ چیز تھی کہ ہم نے دو قوموں کو جو بہت ایک دوسرے سے دور ہو گئی ہیں ان کو نزدیک لانا ہے. اب میں اس کی ایک ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں کہ جب فائنل بحث ہوئی تو میاں پرویز حسین اب یہ بات کہے کہ جی اس بات میں کوئی تھوڑی بہت کمی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ خدائی ہے اسے سمجھائے. میاں پرویز حسین نے جب فائنل بحث پہ جج صاحب سے ساری گفتگو کی کوئی ڈیڑھ دو گھنٹے تین گھنٹے شاید چار گھنٹے لگ گئے ہوں گے, اس کے بعد وہ باہر نکلے تو اس کی حالت یہ تھی کہ وکیل ہونے کے باوجود وہ ایک لیڈر کی طرح گرج رہا تھا. وہ یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی میں نے مقدمہ جو ہے وہ ختم کر دیا ہے, میں نے مدعی کی بڑی منتیں کی ہیں, وہ صلح نہیں کر رہا, تو اب خدا نے میری مدد کی ہے, میں نے قانونی طریقہ سے انہیں یہ سب کچھ بتا دیا ہے. لیکن جب بہت لڑکے خوش ہو رہے تھے تو میں نے کہا نہیں میاں صاحب ایسا نہیں, میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم مدعی مقدمہ جو ہے اس کا الزام یہ ہے کہ کرسچن بستی میں یہ لڑکا جو ہے اس کا مرڈر ہوا ہے اور کرسچنوں نے اسے قتل کیا ہے. اب میں یہ چاہتا ہوں کہ کرسچن اور مسلم کے درمیان اگر جو دوری ہو چکی ہے ان دو مرڈر کے تعلق سے اسے ختم کرنے کے لیے میں مدعی مقدمہ سے ہر حال میں صلح کے لیے بار بار بات کرنا چاہتا ہوں. آپ میری درخواست پر دوبارہ جو ہے وہ مدعی مقدمہ سے بات چیت کریں تو اس پر دوبارہ سے صلح کی جو گفتگو ہے وہ شروع ہوئی. تو جو آج وہی گفتگو ہے جو میاں پرویز صاحب نے کی اس کے بعد سفرانی صاحب نے اسے پایا تکمیل تک پہنچایا, پھر یہ ہمارے اجاز عالم صاحب جو ہیں ان نے بہت خوبصورت رول ادا کیا ہے, پھر پاسٹر انور صاحب کا اس میں بہت اچھا کنٹریبیوشن ہے, انہوں نے ہماری ہر طرح سے مدد کی ہے. اور میں یہ بتاتا چلا جاؤں کہ جو کچھ مدعی کی ڈیمانڈ تھی وہ ڈیمانڈ یہ تھی کہ ہم اللہ کے نام پر آپ کو معاف کر رہے ہیں اور آپ اپنے لوگوں کو سے یہ کہنا کہ جب یہ اپنے گھروں کو واپس جائیں تو کوئی ڈھول ڈمکا شور شرابہ نہیں تاکہ میری کمیونٹی کے لوگ جو ہیں وہ اشتعال میں نہ آئیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کہاں کے سمجھدار ہیں ہم کہ ابھی پانچ سال تو ہم قید کاٹ کے آئے ہیں, یعنی پانچ سال
میں آپ کو یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ بڑی بڑی این جی او نے یہاں پر کام کیا, اور میں ایک افسوسناک واقعہ آپ کو سنانے لگا ہوں. ایک لڑکا میرے ساتھ وہاں حوالات میں تھا, اسی مقدمہ میں, میں نام نہیں لینا چاہتا اس بیٹے کا. میری موجودگی میں اس کی مسز گئی ہے, اس نے کہا جی ایسا ہے کہ میرے پاس رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے اور یہ حالات ہیں گھر کے, 85 سال کی میری بوڑھی ماں ہے, بھائی بھی مجھے سنبھالنے کے لیے تیار نہیں, اور آپ میں میری والدہ نے اب فیصلہ کر لیا ہے کہ اب 1.5 سال ہو گیا ہے تو وہ میری مجھے کسی دوسری جگہ بٹھا دینے لگی ہے. اور یہ میں کوئی ڈکی چھپی بات نہیں کر رہا, کھلے آپ کہہ رہا ہوں کہ اس بی بی نے جا کر دوسرے خاوند سے شادی کر لی, اور وہ سلاخوں کے پیچھے جو ہے وہ, اور اس میرے سامنے اس نے یہ کہا کہ میرے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں, میں کہاں رہوں, مجھے کوئی رکھنے کے لیے تیار نہیں. یہ سوترا صاحب, یہ جو آپ نے سب بات کہی ہے, میں آپ آج کا جو میرا فیچر ہے وہ ضرور پڑھیے گا, اس میں میں نے ان تمام چیزوں کا ذکر کیا ہے کہ کچھ کی جو بیویاں تھیں وہ بوجہ مجبوری کے ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, وہ اپنے خامدوں کو چھوڑ کے چلی گئی تھیں, کچھ جو کہ گھریلو خواتین تھیں وہ مجبوراً, کیونکہ جو کچھ ان کے گھروں میں تھا وہ بھی بک چکا تھا, ٹھیک ہے, گھر میں موجود چیزیں بک گئی تھیں, جی جی گھر وہ گھر مطلب موجود تھے لیکن گھروں کی چیزیں بک گئی تھیں. اب چونکہ قرض بھی کتنا کو انسان لیتا, ٹھیک ہے, اب وہ جو میں نے جو صورتحال میں نے خود جا کے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے, میں وہ دو بچوں کا ذکر کرنا چاہوں گی یہاں پہ جنہوں نے مجھے وزٹ کروایا اور گھر گھر کا وزٹ کروایا, وہ ایک عرفان ہیں اور ایک گل ہیں, انہوں نے مجھے وہاں پہ جو صورتحال دکھائی. اور ایک اور چیز سوترا صاحب, میں آپ کی مسز سے میری ملاقات ہو چکی ہے جیل میں, میں جی پہلی دفعہ یوہن آباد کی جو اسیران ہیں ان سے ملنے کے لیے جیل میں گئی تاکہ میں یہ جان سکوں, اور وہ بھی ایک عام وزٹر کے حساب سے, تاکہ اگر میں بحثیت جرنلسٹ جاتی تو بہت ساری چیزیں جو تھیں وہ میری آنکھ سے مطلب اوجھلی رہتی, لیکن بحثیت عام ملاقات میں خود گئی وہاں پہ, وہاں پہ آپ کی مسز سے میری ملاقات ہوئی اور آپ بھی وہاں بیٹھے ہوئے تھے, میں نے خود دیکھا وہاں. ایک واقعہ میں آپ سب لوگوں کے سامنے بیان کرنا چاہوں گی جس سے آپ کو سوترا صاحب کی باتیں جو ہیں وہ جو اذیت ہے اس کا اندازہ ہو جائے گا. اس بچے ہارون, چونکہ وہ پڑھ بھی رہا تھا, اس کو ایڈمیشن کی بھی ضرورت تھی, وہ اس وقت اوپن یونیورسٹی سے پڑھ رہا ہے, ایڈمیشن کی ضرورت تھی اس کو, تو اس نے ایک بات کہی, میں نے ان سے پوچھا بیٹا کیا چل رہا ہے اب, مطلب آپ لوگ مطمئن ہیں یہاں پہ چہرے, اب جب وہ نہاد ہو کے آ گئے ہیں, لیکن یہ کہ دیکھیں قید ہی ہوتی ہے کہ وہ سلاخوں کے اس پار آ کے بیٹھے ہیں, لیکن آنکھوں میں اپنے پیاروں کو دیکھ کے, آپ کی مسز وہ سارے لوگ مطلب اپنے پیاروں کو دیکھ کے آزردہ تھے, اس قدر تکلیف میں تھے, لیکن اس کے باوجود احساس یہ تھا کہ ہمارے اپنے ہیں سامنے, کوئی زندہ ہو تو ملنے کے لیے آ جاتا ہے. تو میں نے اس بچے سے پوچھا, میں نے کہا کیا صورتحال, تو اس نے کہا, جس بات نے مجھے 2 دن سونے نہیں دیا سوترا صاحب, اس نے کہا کہ باجی ایک ہی چادر ہے گرم, اسی چادر کو آدھی رات سردی کاٹنے کے لیے وہ اوڑھتا ہے اور آدھی رات میں لے کے لیٹتا ہوں. اس سے آپ کی جو تکلیف ہیں ان کا اندازہ ہم بخوبی کر سکتے ہیں, کیونکہ میں خود گئی ہوں, میں نے خود وہاں سے دیکھا ہے سنا ہے کہ آپ کی بھی کمر میں تکلیف ہوتی تھی, آپ کو بھی باہر لے جایا جاتا تھا, باتیں وہی آ جاتی ہے کہ دکھ کس طرح سے آپ لوگوں نے سہے. جی محترمہ, میں ایک وہ میرا تھوڑا سا رہ گیا تھا, میں نے وہ بات کر رہا تھا کہ میری بیٹی جو ہے وہ اس نے جا کر دوسری جگہ پر اس کے ماں باپ نے اسے بٹھا دیا. اب میں کل ایک ویڈیو میں اس لڑکے کو بیان دیتے دیکھ رہا تھا, اب کس طرح اسے طوطے کی طرح پڑھایا گیا ہے کہ وہ یعنی اس طرح ایک ادارے کی تعریفیں کر رہا ہے کہ میں کہتا ہوں کہ وہ شاید مسیح یسوع کی کوئی اتنی تعریفیں نہیں کرتا ہوگا, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ ادارہ جو ہے اس قابل تھا, ایسا ہی کردار اس کا تھا, تو پھر وہ بیٹی جو ہے وہ کیوں روٹی کے لیے ترستی ہوئی, رہنے کی جگہ کے لیے ترستی ہوئی, اس نے اپنے خامد کو کیوں چھوڑ دیا, اس وقت یہ کہاں سے. میں پتا کر کے آئی ہوں, بالکل پتا کر کے آئی ہوں, میں خود اپنی آنکھوں سے جا کے دیکھ بھی آئی ہوں اور پتا بھی کر کے آئی ہوں کہ جب یہ کہا جاتا کہ جی وہ ہم ان کو ایسٹر کے موقع پہ اتنے تھیلے بھجواتے ہیں, ہم ان کو کرسمس آ رہا ہے اس کے موقع پہ اتنی چیزیں بھجواتی ہوں, جب میں نے جا کے ان سے پوچھا, میں نے کہا آپ لوگوں کو گھروں میں راشن ملا, کچھ نہیں تھا. اسی لیے کہتی ہوں کہ اسی کمیونٹی کے دکھ کیوں بیچے جاتے, اور وہ جو بیچنے والے ہیں ایک تو آلریڈی لوگ غربت کے مارے ہوئے, تکلیف کے مارے ہوئے, اب ایک بوڑھا بزرگ وہاں پہ عارف, آئی تھنک ان کے نام مجھے نام نہیں آ رہے, میں نے ان کی ڈاکیومنٹری بنائی ہے, وہ میں جو ہے وہ آپ لوگوں کو بھی میں آپ شیئر کروں گی, میں نے ہر ایک, اور وہ ایک بچی
وہ جو پیدا ہوئی اور اس کے باپ نے اسے نہیں دیکھا تھا, وہ جیل میں اس کو دکھائی گئی تھی جا کے. جی جی بٹی صاحب, لوگوں کی آنکھیں رہ گئی ہیں رو رو کے, ان کو نظر نہیں آتا, فاقے ہیں گھروں میں, گھروں کی چیزیں بک گئی ہیں, لیکن یہ ہے کہ پھر بھی اس کے باوجود جیل میں اپنے بچوں کی ملاقات کے لیے وہ جا رہا ہے. کہاں تھی یہ ساری تنظیمیں اور کہاں تھے یہ سارے لوگ جب میں یو کے میں بھی گئی ہوں, وہاں پر بھی کچھ ایسے لوگ مجھے ملے جو دکھ بیچنا چاہتے تھے. ہم سے بھی یہ کہا گیا لیکن نہیں. سوترا صاحب نے آپ کے سامنے بیٹھے بات کی تھی, آپ کو پتا ہماری کمیونٹی کا ایک المیہ ہے کہ بہت سے آرگنائزیشن جو ہیں اس قسم کے واقعات کا ویٹ کر رہی ہوتی ہیں اور بیڑیوں کی طرح بیٹھی ہوتی ہیں ان کو کیش کرنے کے لیے. اور ابھی بھی بالکل تو جس بات سوترا صاحب نے کی ہے وہ بات میں نے بھی دیکھی, کچھ لڑکے کی دیکھی اور ذہن میں بڑے سوال اٹھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے کہ ایک طرف ایک جگہ لوگ بیٹھے ہیں, دوسری طرف وہ دوسرے لوگ بیٹھ کر کچھ کر رہے ہیں, لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جن پہ ہم کہتے ہیں کہ وہ ان پہ ہم پردہ رہے تو بہتر ہے, کیونکہ وہ پنجابی میں کہتے ہیں مجبوری. ٹھیک ہے, تو ان ایشوز پہ میں نہیں جاتا, لیکن بڑے سوال جو ہیں وہ بالکل اٹھتے ہیں. لیکن میں اس وقت کہوں گا سوترا صاحب ہماری خوش قسمتی ہے ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں, کہ میرا میں سر یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کے ساتھ جو سب نے مشکلیں برداشت کی, جیل جیل ہوتی ہے, لیکن آپ نے آپ کے میں نے کل سے انٹرویو سنے ہیں کچھ, آپ نے کہا آپ کو جو ہے خدا کا شکر کہ جج صاحبان جو ہیں آپ کے ساتھ بڑی عزت کے ساتھ پیش آتے تھے اور آپ کی بات بھی سنتے تھے, تو میں ایکچولی جو ہے یہ میرا سوال کا جو مقصد ہے کیونکہ میں بڑا پریشان تھا آپ کے لیے کہ آپ کے ساتھ جیل میں کس قسم کا رویہ کیا گیا, آپ کو تنگ تو نہیں کیا گیا, آپ سے کوئی زیادتیاں تو نہیں کی گئیں, تو میرا سر یہ اس پہ تھوڑی سی اگر آپ روشنی ڈال سکتے ہیں تو. جی جی میں ضرور حاضر ہوں. جیل انتظامیہ جو ہے سالیہ یوحنا آباد کے حوالے سے, یہ جو آدھا کمبل اور ڈیڑھ کمبل والی بات ہے, میں پاکستان کا رہنے والا ہوں جہاں پر گورنمنٹ کے خلاف کھڑا ہونا ہے, پوری دنیا جانتی ہے کہ اسلم پرویز سوترا کس طرح کھڑا ہوتا ہے. اب یہ بالکل یوحنا آباد کے جس بلاک سے لوگ یہ آئے ہیں اس میں 10 چکیاں تھی, اور وہ پوری جیل کا جو وی آئی پی لوگ جس میں رہتے ہیں وہ بلاک تھا. یعنی پنجابی میں مجھے سپرنٹینڈنٹ نے کہا جی سوترا صاحب آپ کے پاس جگہ تھوڑی ہے, میں نے ایک دن گلہ کیا ان سے, انہوں نے کہا جی ہم آپ کو وہ جو ٹوری لوگ ہیں نا ان والا بلاک دے رہے ہیں. اب کمبلوں کی بات میں بتاؤں, اگر ان کو جتنا فیسلٹی دیکھ سپرنٹینڈنٹ نے اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ نے, میں دوسرے قیدیوں کی بات نہیں کر رہا, باقی معاملات میں کوتاہیاں ہوئی ہیں, میں دیکھتا آیا ہوں کہ وہاں کرسچنوں کے ساتھ یا مسلم کے ساتھ ٹوٹلی یعنی ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, لیکن سانیہ یوحنا آباد کے جو وہاں پر اسیر تھے انہوں نے بہترین قسم کی, یعنی اگر کمبل وہاں 40 چاہیے 40 لوگوں کو, تو میں یعنی آن دی ریکارڈ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہمارے بلاک 10 شکیوں میں 40 کی بجائے ہو سکتا ہے کہ 100 سے زیادہ کمبل. اب آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ یہ آدھا کمبل میں اب لے لیتا ہوں, آدھا کسی دوسرے کو دے دیتا ہوں, یہ اس میں میں کہتا ہوں جی گورنمنٹ کے خلاف نہیں, ہم اپنے حقوق کے حق میں کھڑے ہوتے ہیں ہمیشہ, اور شخص نے ان لوگوں کے ساتھ ظلم کیا ہے ان میں اکثریت جو ہے میرے اپنوں کی ہے, مجھے جو ٹف ٹائم دیا گیا, مجھے جو تکلیف ہوئی, مجھے جیل نے تکلیف نہیں دی, نہیں نہیں نہیں, مجھے تو تکلیف دی میرے اپنے بلڈ نے, میرے اپنے خون نے مجھے تکلیف دی. جو مطلب اب میں ذکر کرتا جاؤں کہ وہ آپ یہ پاکستان میں کوئی تھیوری بتائیں آپ پوری دنیا میں کہ صلح ہو رہی ہے اور لوگ باہر آ رہے ہیں, امید ہے لگی جی جن پہ ثابت ہونے کے چانسز دے کہ یہ ثابت نہ ہو جائے, اب ان لوگوں کو بھی رہائی مل جائے گی, سارے کے سارے چھوٹ جائیں گے. اب کوئی انٹرویو آ رہا ہے جی یہ تو بڑا اندھیر ہو گیا, ہم تو یہ چاہتے ہی نہیں کہ یہ صلح ہو, ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ یہ صلح ختم ہو اور میرٹ پہ فیصلہ آئے, اور یہ الفاظ ہیں کہ جن لوگوں کو سزا ہوگی ہم ان کے لیے ہائی کورٹ میں جائیں گے, پھر جو جن کو ہائی کورٹ نہیں چھوڑے گا ہم ان کو کے لیے سپریم کورٹ میں جائیں گے. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں ان بھائیوں سے کیونکہ میں نے خدا کو قبول کیا ہوا ہے, کہ کیا ہمارے رفائی ادارے اس لیے ہیں کہ ہم مسائل کو ختم کرنے کی بجائے
انہیں دیر تک چلائیں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ اذیت جو ہے وہ لوگوں کو مل سکے. اب یعنی میں ٹارگٹ پہ, یعنی 2015 میں میں ٹارگٹ کیوں ہوا, جس طرح سے یہ بلند آواز آج میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں, حالانکہ مجھے کہا گیا کہ میں نے خاموش رہنا ہے, میں نے یہ سارا چیزیں کرنی ہے, لیکن میں کہتا ہوں کہ میں خاموش ہوں, اس بات پہ خاموش ہوں کہ میں کوئی غلط بات کرنے کا پابند نہیں ہوں, میں غلط بات نہیں کروں گا, لیکن جو میرا حق ہے, میرا حقوق ہے, یا جو میرے ساتھ ظلم ہوا ہے اس کو میں اتنا بیان کروں گا جتنا ہوا ہے. اب یہ بھی ایک بہت بڑا ظلم ہے کہ جہاں سے ہمیں ریلیف مل رہی ہے اس کے بارے میں بھی ہم کہیں کہ نہیں ملتی. پھر جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اب جب یہ ہماری رہائی ہوئی ہے, بڑا اچھا ہوا کہ منسٹر صاحب چلے گئے, اگر منسٹر صاحب خدا نہ خواستہ وہاں نہ موجود ہوتے تو بھی جیل انتظامیہ نے جس پروٹوکول کے ساتھ وہاں سے لوگوں کو نکالا ہے اسی سے ہی نکالنا تھا. میں بے حد مشکور ہوں منسٹر صاحب کا کہ انہوں نے بہت وقت دیا اور یہ ثابت کر دیا کہ مجھے ان کی تکلیف کا اندازہ ہے, میں ان کی تکلیف میں شامل ہوں اور میں ہمیشہ ان کا مشکور رہوں گا. لیکن میں کہتا ہوں کہ ان چیزوں کو جو ہمارے اندر سے ہو رہی ہیں, کیا ہم ایک ایک شخص کو اگر سمجھانا شروع کریں تو کیا ہم انہیں سمجھا نہیں سکتے؟ ہم ان کا حصہ کیوں بنتے ہیں؟ ہم نے ان کا حصہ نہیں بننا. میں کہتا ہوں آج بھی میری میڈیکلی حالت یہ ہے کہ مجھے اٹھنے کے لیے تھوڑی سہارے کی ضرورت ہے, ایمبولنس پہ میں سفر کرتا رہا ہوں اور جس قدر مشکلات میں نے اپنوں کے ہاتھوں وہاں پائی ہیں, میں پھر بھی ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ خدا قدوس ان کو تو اپنے قوانین سکھا, ان پر رحم کر کہ یہ جس طرح تو دکھ سہنے والا صبر کرنے والا تھا, یہ بھی صبر کرنے والے اور دکھ سہنے والے بن جائیں. میں کہتا ہوں کہ اگر ہم نے ان لوگوں میں اضافہ کرنا ہے جو غلط بیانی کر کے باہر سے پیسہ لوٹ رہے ہیں تو پھر یہ کام تو چلتا رہے گا, ختم ہوگا ہی نہیں. یہاں سے سوال ایک, میں جب یو کے میں تھی مجھے وہاں پہ کچھ ریکارڈنگز بھی سنوائی گئیں, ٹھیک ہے, اب آف دی ریکارڈ میں بات جو ہے وہ اس حد تک کروں گی, مطلب ایک لمیٹڈ بات کروں گی, ریکارڈنگ بھی سنوائی گئی اس میں مجھے. آپ دیکھیں جب یہ بات ہو رہی ہوتی ہے تو ہم سب کے لیے جو ہے وہ پازیٹیو نہیں ہوتے, لیڈر وہی ہوتا ہے جب تک اس کے مخالفین جو ہے نا وہ نہ لیں, تو وہ جنم نہ لیں تو وہ لیڈر نہیں مانا جاتا. مجھے وہاں پہ یہ مطلب پاکستان میں نہیں, مجھے باہر سے لوگوں نے کہا کہ سہوترا صاحب جو ہیں ان کے گھر والے جو ہیں وہ بہت امیر ہو گئے ہیں اس معاملے سے, اور وہ دولت جو ہے وہ طول کھینچنے میں وہ بھی ایک کردار ادا کر رہے ہیں, اور ایک این جی او کا بھی نام انہوں نے دیا. معذرت کے ساتھ چونکہ میں نے وہ سوال سنے, چونکہ لوگ جاننا چاہتے ہیں, آج بھی لوگوں نے مجھے ان باکس میں آ کے یہ بات کہی کہ سہوترا صاحب سے یہ بات ضرور معلوم کریں کہ سہوترا صاحب نے گاڑی بھی لی, صاحب آپ نے جہاز کیوں نہیں لیا؟ بہنا بات یہ ہے کہ مسیح میں رہتے ہوئے میں ایک آپ کو نا اپنے اباؤ جداد کا ایک قول سناتا ہوں. خدا میں یسوع مسیح کے قول تو بڑے عظیم ہیں, میں اپنے بابا کا ایک قول آپ کو سناتا ہوں جو میرے خاندان میں روایت کے طور پر جانا اور پہچانا جاتا ہے کہ نہ کسی دے خون دا پیسہ کھانا ہے تے نہ کسی دی کڑی بیچ کے نہ ادھے چو رقم کمانی. یہ ایک عقیدہ ہے, وہ رکابین مقدس موسیٰ کے متعلق وہ کہ جی انہیں کہہ کہ وہ آ کر میں پیے, انہوں نے کہا نہیں نہیں ہم تو ہمارے باپ دادا نے کہا کہ ہم نے میں نہیں پینی, جھونپڑیوں میں رہنا ہے ہم. میں اس عقیدے کی بات کر رہا ہوں کہ یہ ہمارے درمیان عقیدہ ہے, اور جو میں کیوں کہوں کہ جی میری حالت کوئی کمزور ہے, کمزور ان کی حالت ہے جو ڈالروں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. اور میں تو خدا نے رہ کر یہ کہتا ہوں کہ خداوند نے سب کچھ مجھے دیا ہے, اور اگر میں نے 1,00,000 روپیہ بھی کسی یہ جو میرے ساتھ اسیر تھے حاصل کیا ہو, یا میرے سیکرٹری نے, میری بیوی نے, میرے خاندان میں 1,00,000 روپیہ بھی کسی اسیر کا خرچ ہوا ہو, تو میرا خدا دیکھ رہا ہے, وہ ضرور مجھے پوچھنا جانتا ہے. سرور صاحب پروگرام اختتام کی طرف کوئی پیغام دینا چاہیں گے اپنے معاشرے کو کہ جو صورتحال ہوئی اتنی سنگین صورتحال میں برداشت عدم برداشت ان میں بھی دیکھی گئی, انہوں نے بھی وہ سارا کچھ کیا, اور بات تھی انٹر فیتھ کے حوالے سے, تو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ جیت کس کی ہوئی,
ایکچولی مجھے میں سوترا صاحب سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ سوترا صاحب دل چھوٹا نہ کریں, اپنے ہی گراتے ہیں نشیب میں. تو آپ کی بات مجھے بہت اچھی لگی جو آپ نے صلح پہ قائم رہے کہ بھی ہمیں ویسے نہیں آزادی چاہیے, ہم مسلمان بھائیوں کے ساتھ صلح کر کے ہی باہر جائیں گے, ایک دوسرے کی عزت کرنی ہے, ایک دوسرے کے مقدس ہستیوں کی عزت کرنی ہے. اور میں تو یہ کہوں گا کہ تھوڑا سا گورنمنٹ کو بھی خیال کرنا چاہیے, بڑے نعرے مارتے نے برابری دے حقوق دیتے نے, برابری دے حقوق دیتے نے, ویسے دینے بھی چاہیے برابری کے حقوق, صرف نعروں سے کچھ نہیں ہوگا, یہ گورنمنٹ کو سوچنا پڑے گا. اور اگر گورنمنٹ یہ نہیں سوچے گی تو پاکستان کے حالات جو ہیں بدلنے والے نہیں ہیں, ہمیشہ تمام اقلیتوں کو برابری کے حقوق ملنے چاہیے. ابھی نواز سلامت صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں اس بات کا, ایکچولی یہ جو صلح ہے جو ہے, میں یہ بھی غلط بھی ہوں کسی وجہ پہ, میں یہ دیکھتا ہوں کہ سوترا صاحب کی اپنی جدوجہد ہے, اپنی کاوشیں ہیں اس میں سب سے پہلے, خدا کے بعد سوترا صاحب, اور سوترا صاحب کے بعد جو ہے پھر میں کہوں گا کہ وہ جو فیملی ہے, جو مدعی پارٹی ہے, اور پھر انور فضل صاحب, یہ جو وہ لوگ ہیں یہ اس مبارکباد کے مستحق ہیں, اور ان سب نے مل کر ایک مثال قائم کر دی ہے آلریڈی کہ جی جو مذہبی ہم آہنگی کی ضرورت ہے, اور ہمیں چاہیے کہ اس مشن کو جو کنٹینیو رکھتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ ہم ان دونوں مذاہب کو قریب لائیں, اور مستقبل میں اس قسم کے واقعات ہونے کو ہم روکیں, ہونے سے یعنی کہ بچیں, اور اپنی کمیونٹی میں بھی جو ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہماری یوتھ ہے ان کو اویئرنیس دیں کہ اس قسم کے اگر خدا نہ کرے اگر اس طرح سے اس قسم کی سچویشن ہو تو ہمیں تشدد سے نہیں بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ پاسٹر انور صاحب کا رول بڑا اچھا ہے. میں تو بڑا حقیر سا آدمی ہوں, نکما ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ میرا رول سرور بٹی صاحب نے ادا کیا, نواز سلامت صاحب نے ادا کیا, تہمینہ رانا نے ادا کیا, یہ سارا کریڈٹ ان کے لیے ہے, لیکن جاوید صاحب نے بھی, لیکن جاوید بھائی کے لیے اور بہت سارے ہاتھ جو اندیکھے, لیکن یہ بہت زیادتی ہے کہ جب سے یہ بھائی آئے ہیں اجاز عالم صاحب, میں منسٹر سے ہٹ کر بات کرتا ہوں, ان کے اندر میں نے جو اس مقدمے کو وائنڈ اپ کرنے کے لیے جب صلح نہیں ہو رہی تھی تب بھی 100% میری ان کی سوچ جو ہے اس پہ وہ ہم اکٹھے ہوئے ہیں, جو کام چھوٹے موٹے ان کے ذمہ تھے, جو چھوٹے موٹے میں تو کرنے کے قابل ہی نہیں, ہمیشہ صرف یہ کہتا ہوں کہ یہ اچھا ہے اور یہ برا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اجاز بھائی کا بھی بالکل میں یہاں ڈسکس نہیں کرنا چاہتا. دیکھو جی, آپ نے گورنمنٹ کی, میں نے, آپ نے مجھ سے گورنمنٹ کا سوال نہیں پوچھا, لیکن میں نے کہا جی گورنمنٹ کا رول نہیں ہے, رول ہے عدلیہ کا. سوترا صاحب ایک اور آخری بات جو ہے اس پہ, بٹی صاحب کی بات سن پہ اس پہ وائنڈ اپ کریں گے, میری یہ خواہش ہے کہ آج آپ ہمیں جو ہے ایک لائحہ عمل دیں فیوچر کا, کیونکہ میری اپنی جو خواہش ہے کہ جو دو ہم نے مسیحی بھائی جن کی شہادت ہوئی ہے, اندریاس اور عثمان, اور اس کے علاوہ جو دوسرے لوگ جن لوگوں نے مشکلیں برداشت کی ہیں, کہ کوئی ہمیں لائحہ عمل دے کہ ان کی ہم کس طرح مدد کر سکے فیوچر میں. نواز صاحب بہت اچھا سوال آپ نے اٹھایا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ 4 سال اور 10 مہینے میں جیل میں رہا ہوں, اور جب سے عثمان اور اندریاس مجھ سے جدا ہوئے ہیں میں اس دن سے ان کے بچوں کے لیے دعا کر رہا ہوں, وقتاً فوقتاً ملاقات بھی کرنے کی کوشش کرتا ہوں, اپنی مسز کے ذریعہ سے, آفتاب ہے اس کے ذریعہ سے, ولیم پاسٹر مشتاق صاحب, منیر صاحب, یعنی جو بھی پارٹی کے لوگ ہیں, میں کہتا ہوں کہ جی جائیں ذرا دیکھیں, لیکن ابھی وقت ہے کہ ان کے لیے کچھ کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سب نہ صرف بھائی اندریاس اور عثمان کی فیملی کے سفیر بنے, امبیسڈر بنے, میں تو دعوت دینا چاہوں گا جتنے پاکستانی ملک سے باہر ہیں, وہ مسیحی ہیں یا مسلمان ہیں, وہ سب کے سب پاکستان کے لوگوں کے امبیسڈر بنے, سفیر بنے, وہاں پر ہماری چیزوں کو ڈسکس کریں, اور پھر اگر کوئی ان کے پاس کوئی چیز ہے تو وہ خدا کے لیے براہ راست کرنے والی, اگر انفرادی طور پر اسے خود ذاتی طور پر کریں, اگر اکٹھے ہو کر کرنے والی بات ہے تو ہمیں مل کر وہ کرنی ہے, اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ پروفیسر صاحب میرے سینئر ہیں, میرے بزرگ ہیں, میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں,
لیکن ضرورت نہیں کرسچن لیگ کی، مسیحا ملت پارٹی کی بھی ضرورت نہیں ہے، جب ضرورت اس بات کی ہے کہ لاہے عمل سب لوگ جماعتوں سے باہر نکل کر لاہے عمل بنائیں کہ ہم نے کس طرح سے یہاں پر سروائیو کیسے کرنا ہے. اب یہ غلطی دیکھیں، ہم نے لکھ کر دیا، میں نے بھائی اجاز نے، شوکت پاس شوکت صاحب نے اور آفتاب گل نے، ہم نے لکھ کر دیا کہ جی یہ چیزیں جو ہیں ہم نہیں کریں گے، ان میں ایک ہی وائلیشن ہوگی. اور اس طرح ہو گئی کہ آج مجھے 80% لگ رہا تھا کہ میں آج سے جہاں 10 ماہ پہلے تھا نا جیل میں رہتے ہوئے وہاں پر پہنچ چکا ہوں. یعنی وہ صلح جو ہو چکی ہے، وہ صلح کے نتیجے میں میں باہر بھی آ چکا ہوں، اس پہ ایک معاہدہ کھڑا ہوا ہے، تحریر لکھی گئی ہے کہ ہم نہ کوئی ڈھول ڈمکا کریں گے، نہ کوئی شور شرابا کریں گے، نہ کسی کے حق میں نعرہ لگا کر کسی کو عزت افزائی کریں گے. میں جے افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ جو کچھ کل رات یوہنا آباد میں ڈھول ڈمکے کے ساتھ ہوا، یہ جی زندہ باد جی فلاں پارٹی، زندہ باد جی فلاں اپنا این جی او، میں کہتا ہوں اس سے بڑے بڑے افسوس کی کوئی بات نہیں کہ ہم نے وہاں پر لکھ کر دیا کہ ہم یہ سب کچھ نہیں کریں گے، اور آج مدعی مقدمہ اور ہمارے درمیان جو سالس تھا اس نے مجھے اپنے ہاتھ کھڑے کر کے دکھا دیے. اسی وقت میں نے منسٹر سے بات کی ہے بھائی، یعنی گھر گھر جا کے لائیو کر رہے ہیں پروگرام، ہاں جی، اور وہ اس میں وہ کہلایا جا رہا ہے کہ جی ہم پیسے دے کر آئے ہیں، ہم نے یہ کر دیا اس میں، ہللویا جی ہم. اب میں یہ بتاتا ہوں کہ جب آپ ہللویا کا نعرہ اس طرح سے ماریں گے جس طرح سے میدان جنگ میں جا کر ہم جب کبڈی کھیلتے ہیں اور دوسروں کے خلاف کوئی نعرہ بازی کرتے ہیں، اس طرح سے ماریں گے تو مسلم کمیونٹی کو کیا پتا کہ ہللویا کیا ہے. اب ہمیں خدا کی تعریف کے لیے بھی اگر کوئی الفاظ کہنے ہیں تو اس کا بھی ہمیں ایک ضابطہ ہے ہمارے پاس، ہم نے کوئی انہیں اشتعال کے لیے استعمال نہیں کرنا. اور میں کہتا ہوں کہ وہاں پر نعرے لگائے جا رہے ہیں، میں کسی نے مجھے وہ شیئر کی تھی، یہ دیکھیں ذرا، آپ نے تو بڑی کاوش کر کے اور سب بھائیوں کو اکٹھا کر کے یہ سارا کچھ کیا. آپ دیکھیں وہ خاتون، میری بہن شنیلا، دن رات جہاں بھی اسے موقع ملا وہ اس 5 سال میں بات کرتی رہی ہے. طارق گل ہے، پیٹر گل صاحب تھے، وہ مسٹر شہزاد العید، دوسرے ان سب. لیکن جہاں تک صلح فائنل ہونے کی بات ہے، اس کا کریڈٹ وہ بھائی اجاز کے پاس ہے، بھائی انور کے پاس ہے. میرے لیے تو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ میں ایک ایسا کارکن ہوں جس نے، میں علانیہ یہ بات کہتا ہوں کہ جیسی لائف میں نے باہر گزاری، میں نے اسی طرح سے سارا کام کیا جیل میں. اور میں نے ایک دعا کر کے اپنے بھائیوں کو یہ کہا تھا کہ یہ جان لو کہ خداوند نے تمہیں سزا کے لیے نہیں، جزا کے لیے بھیجا ہے. جیسے بات یہ ہے کہ جو ہے نا لواحقین، جو یوحنا باد کے متاثرین ہیں، سب سے پہلی تو میری اپنی کرسچن کمیونٹی سے، جیسے سوترا صاحب نے کہا، جو اوورسیز میں ہیں، پاکستان میں ہیں، ہم سب کو چاہیے کہ ہم ان کی مدد کریں، ہم سب کو چاہیے کہ ہم ان کی جس طریقے سے، جس کیپیسٹی میں مدد کر سکتے ہیں، ہم ان کی مدد کریں اور ان کو ایک بزنس کا ذریعہ بننے سے روکیں. میری ریکویسٹ بھی ہے، خدا کرے وہ اعجاز بھائی ہمارا یہ پروگرام دیکھے، کہ ان کو بھی چاہیے کہ گورنمنٹ سے کوشش کرے کہ کوئی ایسا فنڈ لے ان 40 جو 45 جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں، ان متاثرین کے کچھ سلے، ان کے لیے کچھ ایسا فنڈ لیں جس سے ایٹ لیسٹ ان فیملیز کی کچھ سپورٹ ملے ان کو، اور کوئی چھوٹا موٹا بزنس کرنے یا تھوڑا دوبارہ اپنی لائف کو اسٹارٹ کرنے یا ایک نیا اسٹینڈ لینے کے لیے ان کو ایک موقع فراہم ملے. میں یہ چاہ رہا تھا کہ یہ جو بات ہے نا اجاز صاحب کو واقعی کرنا چاہیے، لیکن میرا تھوڑی سی رائے اس میں مختلف ہے. جیسا کہ بھائی اجاز صلح میں آئے ہیں، صلح ہوئی، انہوں نے بھی اپنا جو ان کا کردار تھا انہوں نے ادا کیا. اب لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ یہ بندے جو ہیں گورنمنٹ نے چھڑا دیے ہیں، جی گورنمنٹ نے چھوڑ دیے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہم گناہگار تھے، گورنمنٹ نے کسی لالچ میں آ کر ہمیں جو ہے وہ عدلیہ کو دبا کر جو ہے وہ بے گناہ قرار دروا. نہیں نہیں نہیں، ایسی بات نہیں ہے نواز صاحب، ہمیں گورنمنٹ کے پیسے کی نہیں ضرورت. میں نے اور آپ نے نہ صرف ان 40 لوگوں کے بلکہ 95 لوگ جو ہیں ان مقدمات میں، جو 5 سال تکلیفیں سہتے رہے ہیں، ان کے خاندانوں کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. اور میں آج اعلان کرتا ہوں کہ پوری دنیا کے جو مسیحی ہیں
وہ ثانیہ یوحنا آباد میں مشکلات سہنے والے جو لوگ ہیں ان کے لیے آئیں, ہمارے ساتھ کھڑے ہوں. اور یہ آپ نے اب بڑا تجربہ کر لیا کرسمس پر, آپ نے جو گفٹ دیے ہیں اور لوگوں کے پاس جس نے 19,000 بھیجا ہے اسے 19,000 ملا ہے, 100 روپیہ کم نہیں ملا. سوترا صاحب, میں وہ ڈاکیومنٹری بھی لے کے آؤں گی, اسی میں وہ سارے انکشافات بھی موجود ہیں تاکہ وہ لوگ دیکھ بھی سکیں اور جان بھی سکیں کہ کیا تھا اور کیا نہیں تھا اور کس نے کیا کیا, وہ سب آپ کے سامنے میں لے کے آؤں گی. اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہیں گے لیکن ایک دعا کے ساتھ. دعا یہ ہے کہ پاکستان ہمارا گھر ہے اور اس گھر کی جیت ہوئی ہے کیونکہ اس میں رہنے والے مکینوں نے, اور اسپیشلی رب تعالیٰ کی جیت ہوئی ہے کیونکہ رب تعالیٰ نے انصاف دیا ہے اور انصاف بھی اس طریقے سے دیا ہے کہ جس میں کسی کو شرمندگی کا سامنا نہیں کرنا پڑا. کیونکہ کہتے ہیں کہ معاف کر دینا بڑے ظرف کی بات ہے, اور میں شکر گزار ہوں اس مسلم فیملی کی کہ ان کی بدولت آج ہمارے مسیحی بھائی جو ہیں ان کے بچے جو ہیں اپنے باپ, اپنی ان کی بیویاں جو ہیں اپنے خامدوں سے, اور ان کے والد ہیں جو ہیں وہ اپنے بچوں سے مل رہے ہیں. یعنی اس خاندان نے جو ہے وہ خوشیاں لٹائی ہیں, اس فیملی کو جو ہمارے 40 لوگ تھے ان کی خوشیاں لٹائی ہیں. اس لیے میں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں, شکریہ ادا کرتی ہوں پاکستان کا, کیونکہ جیتا پاکستان ہے اور پاکستان میں جیت کے لیے ضروری ہے برداشت کا جو مادہ ہے اس کو بڑھایا جائے. اور یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ اگر ادھر سے بھی دل رستہ ہموار تھا اور ادھر سے بھی جب رستہ ہموار ہوا ہے تو دونوں کنارے آ ملے ہیں, جس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان میں ابھی عدم برداشت کا جو معاملہ ہے وہ انتہا تک نہیں پہنچا, اچھائی ابھی بھی موجود ہے. اور تیسری بات یہ رہ گئی, یہ ان تمام لوگوں کے لیے میں یہاں پہ پیغام دینا چاہوں گی کہ خدا آپ کے واسطے بس کر دیں. ایک تو انسان آلریڈی پریشان ہوتا ہے, ایک اور زیادہ تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے, لیکن آپ جو ہیں وہ اس طاق میں رہتے ہیں کہ کب ثانیہ جو ہے رونما ہو اور کب آپ ان کے دکھ بیچیں. تو کہیں خدا نہ خواستہ اگر آپ ان متاثرین کی جگہ پہ آپ ہوں یا آپ کے والدین ہوں تو سوچئے کیا عالم ہو. اور چوتھی بات یہ رہ گئی کہ کس نے ساتھ دیا, تو میں شکریہ ادا کروں گی ان تمام ہاتھوں کا جنہوں نے دعائیں کی, جنہوں نے آپ کے لیے لکھا, جنہوں نے آپ کے لیے بولا, جنہوں نے آپ کے لیے پوسٹ شیئر کی, جنہوں نے آپ کے لیے جلوس نکالے, جنہوں نے آپ کے لیے اخبارات میں لکھا, جنہوں نے پروگرامس کیے. یعنی ہر وہ دعا جو آپ کو ملی, اور اسپیشلی اس مسلم فیملی سے لے کے آخری وقت تک اگر جس میں جو لوگ بھی شامل مل رہے, میں ان سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں. فادر جیمسن کی جب ہاں ڈومنیکن سینٹر میں ادھر ڈومنیکن برادرز کی دعا ہوتی تھی, اس میں اسپیشلی آپ لوگوں کے لیے نام لے کے سسٹر سبینہ اور فادر جیمس جو ہیں وہ دعا کرتے تھے, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. تو مطلب یہ ہوا کہ دعا جیتی, انصاف جیتا, پاکستان میں عدلیہ کی جیت ہوئی اور پاکستان کی جیت ہوئی, اور یہ ہم سب اپنوں کی جیت ہوئی جس میں مسلم اور کرسچن کمیونٹی کے بیچ میں جو دوریاں تھیں وہ ختم ہوئیں. اور یہ بہت اچھی بات ہے سوترا صاحب, آپ نے بہت زیادہ بڑے دل کے ساتھ اعترافات کیے کہ وہ جو ڈھول ڈھمکا تھا وہاں پہ نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ بڑی بات ہے, یہ یقیناً یہ ان کے زخموں پہ پھر سے مرہم رکھے گی, اور جو بیوقوفی اور نادانی اس وقت کی تھی وہی نادانی جو ہے پھر وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے کیا کچھ نہیں. نادانیاں کرنے کے بعد مکرنے کا وقت نہیں رہتا, کیونکہ آج کیمرے کی آنکھ سب کچھ محفوظ کر لیتی ہے. اس لیے بہتر ہے کہ انسان وہی کرے جو کہ وہ دوسروں کو جب بتائے تو کم از کم اس کے کہنے میں اور اس کے کرنے میں اس میں فرق نظر نہ آئے, تضاد نظر نہ آئے. اور اس دعا کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں کہ نیو کاسل کرسچن نیٹ ورک کی طرف سے یہ پروگرام آپ سب دیکھنے والوں کو پیش کیا گیا. آپ اپنی رائے ہمیں دے سکتے ہیں, سوترا صاحب بھی حاضر خدمت ہیں, سرور بھٹی صاحب بھی اس میں موجود تھے اور نواز سلامت بھی موجود تھے, اور ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ پاکستان کی سلامتی کے لیے ایک بڑا قدم ہو جس طرح سے آسیہ مسیح کو رہائی ملی, عدلیہ نے اپنا کردار ادا کیا, اس طرح سے حکومت جو بھی ہے لیکن جس طرح سے بھی جس نے بھی اپنا کردار ادا کیا, ہم سب ایک دفعہ پھر ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اور شکریہ ادا کرتے ہیں اپنے رب کا جس کے حضور ہم حاضر ہیں اور آپ سے مل سکیں اور آپ کے بچے جو ہیں وہ آج آپ کے ساتھ موجود ہیں. تو آپ سب کا بے حد شکریہ, اور اس دعا کے ساتھ ہمیشہ ایسے ہی ایک دوسرے کے لیے آواز بنی, ایک دوسرے کے کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے, لیکن دکھ بیچنے والوں کے ساتھ کبھی مت کریے. اس کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد, اور نیوکاسل کرسچن نیٹ ورک کی طرف سے خدا حافظ.